Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Vazayif ki mukaddes silsile ke saath hazir-e khidmat hain. Nazireen-e-kiram, aulad bhi rizq hai, maal o asbab bhi rizq hai. Insaan ke paas jo uski quwwat-e-samaat hai, quwwat-e-basarat hai, ye bhi Allah ki taraf se diya hua ek rizq hai. اور رزق میں برکت یا اضافے کی دعا مانگنا کوئی جرم نہیں ہے۔ تو کشادگی رزق کا، رزق میں اضافے کا ایک ایسا مقدس اسم اعظم کے ذریعے عمل لے کر حاضر خدمت ہیں، اگر آپ اسے کر لیں گے تو پروردگار عالم آپ کو کبھی بھی رزق کی کمی کا شکار نہیں ہونے دے گا۔ اللہ پاک کا اسم اعظم ہے یا وہاب، اس کو 1000 بار کاغذ پر لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں تو انشاءاللہ اس نامی کی مبارک برکت سے کبھی آپ کے ہاں رزق میں کمی نہیں رہے گی۔ یا وہاب، 1000 بار کاغذ پر لکھیں اور پھر اس کاغذ کو اپنے پاس محفوظ رکھیں۔ ہر شخص اس عمل کو آسانی سے کر سکتا ہے۔ مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔